Studio 5, an Islamic record label. Amli wale nabi tere dar pe sakhi mangta aaya teri rehmat le da man bichhaya Amli wale nabi tere dar pe sakhi سیدُ الانبیاء ہو کرم کی نگاہ سر جھکایا یا حبیب خدا کر دو سایا خدا میری بگڑی بنا دے کملی والے کا جلوہ دکھا دے یا خدا میری بگڑی بنا دے کملی والے کا جلوہ دکھا دے مانگوں تیرا کرم رکھ لے میرا بھرم یا خدایا تیری رحمت میں رنگ ہے جمایا بیٹھا محبوب تیرے کے در پر چاہتے دل اٹھے دل سے ہر پل بیٹھا محبوب تیرے کے در پر چاہتے دل اٹھے دل سے ہر پل مجھ کو دیدار دے اپنے پیارے یار کے یا خدایا در پہ رحمت کے تیری میں آیا تجھ کو مانے ہیں اللہ اکبر سامنے میرے روضہ اطہر تجھ کو مانے ہیں اللہ اکبر سامنے میرے روضہ اطہر تو رحمان ہے اور یہ رحمت تیری تو بنایا کس نے تیری حقیقت کو پایا کملی والے نبی تیرے در پہ سخی منگتا آیا تیری رحمت لی دامن بچھا سید الانبیاء ہو کرم کی نگاہ سر جھکایا یا حبیب خدا کر دو سایا کملی والے نبی تیرے در پہ سخی منگتا آیا تیری رحمت لی دامن بچھا Bye.
मंगता।